बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। व्यूअर्स, हम जिस माशरे में रह रहे हैं या जो कोई भी इंसान किसी माशरे के अंदर रहता है तो वहाँ इकट्ठे रहते हुए मुख्तलिफ़ किस्म के झगड़े तनाज़ात जन्म लेते रहते हैं। इन झगड़ों इन तनाज़ात की कुछ न कुछ वजूहात और असबाब होते हैं जिनकी वजह से ये पैदा होते हैं या जन्म लेते हैं। तो आज का जो वीडियो है इसका मौजू भी मैंने यही रखा है कि ये जो झगड़े हैं हमारे तनाज़ात हैं, इनकी वजूहात क्या हैं और इनके असबाब क्या हो सकते हैं। तो मैं भी कि जो मैं आपके सामने ये अपनी रिसर्च पेश करूं, इससे हट के भी कुछ जो है वो ज़राए हो सकते हैं, कुछ असबाब हो सकते हैं जो इन मुआशरती झगड़ों की वजूहात बन सकते हैं। आइए चलते हैं उन पॉइंट्स की जानिब जो मैंने बनाए हैं। तो उनमें जो सबसे पहले मैंने जो पॉइंट बनाया है नंबर 1 पे, वो है सियासी वजूहात, जो सियासी असबाब हैं झगड़ों के। अब होता ये है कि हमारे ये जो थर्ड वर्ल्ड है या ये कह लें कि ये पसमानदा ममालिक हैं या तरक्की पजीर ममालिक हैं, तो उन लोगों का जो लेवल होता है ना सोचने का, एनालिसिस पावर करने का, वो उतना मैच्योर नहीं होता जितना तरक्की याफ्ता ममालिक के अफराद या लोगों का होता है। होता यही है कि अगर घर में 2 भाई हैं तो एक पार्टी से हो जाता है, दूसरी पार्टी जो है उससे तल्लक रखता है, तो फिर वो बिना सोचे समझे, बग़ैर किसी लय दे के, बग़ैर किसी तहकीक के, तो तासब का शिकार हो जाते हैं। और जिस वक्त वो तासब का शिकार होते हैं, एक दूसरे की पार्टी को बुरा भला कहते हैं, एक दूसरे के लीडर को बुरा भला कहते हैं, तो नतीजा ये सामने आता है कि आपस में तफरीक और इंतशार फैलता है, जिसकी वजह से ये मुआशरती जो झगड़े हैं, ये जो घरेलू झगड़े हैं, ये जन्म लेते हैं। उसके बाद इसकी जो दूसरी वजह मैंने देखी है वो है नफ्सियाती मामला। कुछ नफ्सियाती इश्यूज़ हैं, नफ्सियाती बीमारियां हैं, वो उनकी वजह से भी ये झगड़े जन्म लेते हैं। एक जो बंदा है जो कि कभी भी इस किस्म के मसले से दरपेश नहीं हुआ या उसका सामना नहीं हुआ, तो वो चूँकि इस हालत को समझता नहीं है, तो वो कहता है कि ये जो हरकतें कर रहे हैं ना लोग, ये खुद जानबूझ के जो है ना ये पागलपन का मुजाहरा कर रहे हैं। तो नतीजतन जो है वो इशू जो है वो खड़े हो जाते हैं। आगे अगर हम देखें तो इसमें मजहबी जो हमारे मामलात हैं उनकी वजह से भी बहुत बड़े बड़े जो इश्यूज़ हैं मुआशरती तौर पे, मुल्की लेवल पे, इंटरनेशनल लेवल पे वो खड़े हो जाते हैं। जैसे कि ये फ़िरका वाराना जो सिस्टम है हमारे मज़ाहिब के अंदर चला हुआ, तो मुख्तलिफ़ फ़िरक़ों के जो लोग हैं उनका नुक्ता नज़र आपस में नहीं मिलता, तो उनमें से अक्सर कुछ जो उनके होते हैं ना वो लीडर या इमाम, वो भड़काते भी रहते हैं एक फ़िरके को सच्चा साबित करने के लिए, एक की बरतरी दूसरे पर साबित करने के लिए, तो अपने फॉलोअर्स को भड़काते रहते हैं। यानी उन पे उनके ज़ख्मों पे नमक छिड़केंगे, उन पे बारूद छिड़केंगे, तो उनको जो है ना वो खुदकुश बना देते हैं। तो ये जो हमारे जो मजहबी मामलात हैं या जो ये कह लें कि मज़हब जो है वो भी झगड़े का एक बहुत बड़ा सबब बन जाता है, घरों से लेकर मुल्क तक ये बात, और मुल्कों से आगे जो है ना फिर पूरी जो वर्ल्ड कम्युनिटी है उसकी तरफ चला जाता है। फिर उसके बाद मुआशी जो मामलात हैं, तो ये भी झगड़ों का बात। अब गैर मुनसिफाना तकसीम हुई है घर में किसी चीज़ की, या ये कह लें कि अदम मुसावात का शिकार हो गया है मुआशरा, तो ये जो चीज़ें हैं तो ये भी झगड़ों का बायस बनती हैं। बाद में कई और मुआशरती मसाइल जन्म लेते हैं, ये चोरी चकारी डाका वगैरह,
یہ سارے چیزیں جو ہے نا وہ جنم لیتی ہیں۔ پھر اس کے بعد ہے کچھ معاشرتی، چونکہ ہے تو یہ سارا کچھ جو ہے نا وہ ایک معاشرے کا حصہ ہے، لیکن کچھ جس معاشرے کے اندر ہم رہ رہے ہوتے ہیں اس میں بھی کچھ جو ہے نا وہ وجوہات، کچھ اسباب ہوتے ہیں جو ان جھگڑوں کی وجہ بنتے ہیں۔ تو اس میں اگر ہم دیکھیں تو ان معاشرتی مسائل میں بچے بعض اوقات جو ہے نا آپس میں جھگڑتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے، بچوں کی لڑائی نہیں ہوتی، ہم اس کو مستقل سمجھ لیتے ہیں، تو ان کے والدین جو ہے نا اپنے بچوں کو غیر ضروری تحفظ دینے کے لیے تو آپس میں الجھ پڑتے ہیں، تو یہیں سے جو ہے نا وہ جھگڑے اور تنازعات جنم لیتے ہیں۔ پھر اس کے بعد ہمسائے ہیں کہ ایک ہمسایہ اپنے دوسرے ہمسائے کا خیال نہیں رکھتا، اس کو تنگ کرتا ہے، کبھی ٹیپ چلا کے، کبھی تانگ جھانک کر کے، کبھی کسی طرح کبھی کسی طرح، تو یہ جو ہمسائیگی ہے یہ بھی مسائل کی وجہ بنتی ہے، جھگڑوں کی اور تنازعات کی وجہ بنتی ہے۔ پھر اس کے بعد اگر ہم چلیں اسی میں محلہ دار جو لوگ ہیں تو وہ اپنے محلے دار جو ہیں ان کے لیے مسائل کھڑے کرتے ہیں، تو یہ بھی جو وجہ ہے کہ محلے دار جو ہے نا وہ آپس میں جھگڑتے ہیں، مثلا کسی نے رکاوٹ کھڑی کر دی، کسی نے گزرگاہ جو ہے تنگ کر دی، کسی نے کوڑا وغیرہ پھینک دیا، یا اس طرح کوئی جو ہے نا ایسی حرکت کی جس سے جو ہے وہ معاشرے والے تنگ ہوئے، تو یہ جو معاملہ ہے یہ بھی ان جھگڑوں کی ایک وجہ ہے۔ اس میں ہے نیکسٹ پہ اگر ہم دیکھیں تو رویہ جات جو ہیں ہمارے رویے بھی جو ہیں یہ جھگڑوں کی وجوہات پر، ہمارے جو رویے ہیں مثلا حسد ہے، منافقت ہے، جو اس طرح قسم کی ہیں کہ غصہ، بہت زیادہ غصہ کرنا ہے، تو یہ جو چیزیں ہیں نا یہ پھر جو آگے کی طرف یہ کہہ لیں کہ وائلنس، تشدد وغیرہ بھی اس میں آ جاتا ہے، تو بہت ساری چیزیں اس کے اندر اور بھی آتی ہیں۔ میں نے چونکہ شارٹ ویڈیو کو جو ہے نا وہ لینا ہے تو میں نے وہ زیادہ تفصیل کے اندر نہیں جانا، تو یہ ہمارے جو رویہ جات ہیں یہ بھی جھگڑوں کی اور ان تنازعات کی وجہ اور اسباب بنتے ہیں۔ پھر اس میں اگر میں 3Z کو لوں گا، ہمارا جو زے ہے ایک نقطے والا اس کو لوں گا، یہ بہت بڑی وجوہات ہے، یہ تین جو ہے، اس میں سب سے پہلے ہے زر، دولت جو ہے یہ بہت سارے جھگڑوں کو، تنازعات کو جنم دیتی ہے، یہ اس پہ آپ مزید سوچئے گا، میں ابھی آگے جو ہے نا اس پہ نہیں جا رہا۔ عدالتی جو نظام ہے ہمارا اس کے اندر کیسز کو اٹھا کے دیکھ لیں، بہت زیادہ کیسز آپ کو زر کے متعلق ملیں گے۔ اس کے بعد آگے چلے جائیں زن یعنی عورت، اب عورت کے متعلق جتنے بھی آپ کیسز عدالت میں جا کے ان کا انالیسس کریں گے تو آپ کو ایک بہت بڑی تعداد کیسز کی عورتوں کی بابت بھی ملے گی، جس میں جیسے آج کل جو ہے نا وہ آپ دیکھ لیں خودکشی کا رجحان ہے، پھر اس کے بعد یہ کورٹ میرج کا معاملہ ہے، پھر یہ طلاق اور خلا کے جو مسائل ہیں، تو یہ جو معاملات ہیں نا یہ آپ کو عدالتوں میں بہت زیادہ ملیں گے، تو زیادہ تر جو جھگڑے ہیں ہمارے وہ ان زن کی وجہ یعنی عورتوں کی وجہ سے بھی ہوتے ہیں۔ پھر ہے زمین، یہ جو ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عطا ہو جس کو ہم اپنا مستقل سمجھ بیٹھے ہیں، تو زمین کے بہت سارے جھگڑے اس وقت عدالتوں کے اندر چل رہے ہیں، یہ بھی ہمارے وجہ تنازعات ہیں، جھگڑوں کی وجہ ہے یہ۔ اس کے بعد اگر دیکھیں تو ناانصافی ہے، لازمی بات ہے جہاں ناانصافی ہوگی وہاں جھگڑے جو ہے نا وہ نہ صرف گھریلو لیول پہ کھڑے ہوں گے بلکہ ملکی سطح پہ بھی یہ مسائل جنم لیں گے، جہاں ناانصافی ہوتی ہے وہاں امن نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی۔ پھر اس میں اگر میں اگلا پوائنٹ جو اس میں لیا جو کہ انہی کا حصہ ہے عدم مساوات، جہاں عدم مساوات ہوتی ہے وہاں بھی جھگڑے جنم لیتے ہیں، یہ آپ ڈومیسٹک لیول پہ لے جائیں، آپ نیشنل لیول پہ لے جائیں، آپ انٹرنیشنل لیول پہ لے جائیں، آپ کو یہ چیز نظر آئے گی کہ جہاں عدم مساوات ہے وہاں جھگڑے اور تنازعات ضرور ہیں۔ پھر اس کے بعد اگر میں نے ایک اور پوائنٹ اس میں بنایا وہ ہے سازش، کہ اکثر لوگ ایک دوسرے کے خلاف جو ہے نا وہ اس کو نیچا دکھانے کے لیے تو سازشیں کرتے رہتے ہیں، آپس میں لڑاتے رہتے ہیں، تو یہ جو سازشیں ہیں نا، کانسپریسیز ہیں، تو یہ بھی جو ہے نا وہ جھگڑوں کی یا تنازعات کی وجہ بنتی ہیں۔
تو یہ تھوڑا سا جو میں نے اس کا اوور ویو دیا ہے، یہ ایک بہت بڑا جو ہے نا وہ موضوع ہے، ایک ریسرچیبل ٹاپک بھی ہے، چاہے اس کو ایم فل لیول پہ لے جائیں، اس کو پی ایچ ڈی لیول پہ لے جائیں، تو یہ ایک بہت بڑا ٹاپک ہے ہمارے پاس، اس پر مزید جو ہے نا وہ ریسرچ کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان تمام جھگڑوں سے بچائے، ان تمام جھگڑوں کے جو اسباب اور وجوہات ہیں ان سے بچائے، تاکہ ہمارا معاشرہ پرامن رہ سکے اور ہم بچوں کی اس نہج پہ تربیت کر سکیں کہ وہ ان تنازعات سے خود بھی بچیں اور دوسروں کو بھی بچائیں۔ تھینک یو سو مچ ٹو لسن اینڈ واچ دا ویڈیو. Please subscribe my channel if you like it, comment on it for my improvement, and share with your friends as well.